रमज़ान पाकिस्तान की खसूसी सहरी नशरियात PTV लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं यासिर कुरैशी, सुंदस जमील के साथ। और अब आपका और हम सब का पसंदीदा सेगमेंट, और ये नशरियात का आगाज़ इस सेगमेंट से होता है, बुनियाद रखी जाती है सेगमेंट से। हर्फ व हिकमत है सेगमेंट का नाम, और इस सेगमेंट में चार मेज़बान हैं, बल्कि हम दो तो शायद अपने आप को माइनस कर दें। अच्छा, लेकिन उससे पहले, ब्रेक पर जाने से पहले, जो हमारे इस जानिब मेहमान हैं, इन्होंने एक ऐसा ख़वातीनों से समा बांध दिया, और ये कतन हम रस्मन जुमला नहीं कह रहे। क्यों यासिर? बेशक आपने कहा ना ट्रांसमिशन का आगाज, तो गुफ्तगू जो है ट्रांसमिशन की, उसका आगाज यहाँ से होगा। ट्रांसमिशन का आगाज तो इन्होंने बहुत खूबी से कर दिया। राग बहरों में आपने ये कवाली गाई है, और ये इबादत का राग है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। और कैसी घड़ियाँ हैं ये, इबादत की घड़ियाँ हैं, और कितना खूबसूरत आपने भी कलाम पेश किया है। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत खूबसूरत। खुश रहिए जी। और ख़वातीन हज़रात, बात अब हो रही है हर्फ़ो हिकमत की, और हर्फ़ो हिकमत वो सेगमेंट जिसमें हमारी पूरी टीम मुकम्मल हो जाती है। तो हमारे साथ मौजूद है नूर मोहम्मद जलाल साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं साहिबजादा मोहम्मद आसिम महारवी चिश्ती साहब। सर, आप दोनों को खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम। और आज 27वीं की शब है, और हमने इसी शब अपनी ये जन्नत हासिल की थी। तो नूर भाई, क्या है आज की हिकायत? जी, बिस्मिल्लाह। सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर था। खिलाफत 22,500 मुरब्बा मील तक फैल चुकी थी। वाह वाह। इस्लाम का फुरेरा आसमान पे उड़ रहा था। ठीक। हस्बे मामूल जिस तरह उनका एक तरीका कार था, कभी दिन के वक्त बाज़ार भी निकल जाते थे, देखते थे लोगों को क्या हो रहा है, कौन किस तरीके से तिजारत कर रहा है। जा रहे थे, दाएं बाएं देखते तो एक शख्स ने पीछे से आके आपके कंधे को थपथपाया। पीछे मुड़ कर देखा तो एक बदवी था। कहा, उमर बिन खत्ताब और खलीफा आप हैं ना? मैंने कहा बिल्कुल मैं ही हूँ, बताओ। उसने कहा कि आप लोगों को गवर्नर लगाते हैं, आमिल लगाते हैं, नई नई फतूहात हो रही हैं, मुझे भी किसी जगह का गवर्नर लगाएं। अच्छा। आपने उसका हाथ पकड़ा, हाथ में लेके उसकी तरफ देखा और कहा, अच्छा ज़रूर, तुमने कुरान पढ़ा है? उसने कहा नहीं, अभी नहीं पढ़ा, मैं तो मुसलमान बाद में हुआ हूँ। अच्छा। तो आपने फरमाया अच्छा ठीक है, जब कुरान पढ़ लो तो आ जाना, मैं तुम्हें गवर्नर लगा दूंगा। सही। कोई 6-8 माह गुजर गए, वो शख्स वापस नहीं पलटा। तो हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसी तरीके से अपने उस रूटीन के मुताबिक जा रहे थे, तो उन्हें एक दराज कद शख्स नज़र आया। थोड़ा सा एक साइड से देखा तो वो पहचान गए। उन्होंने पीछे से जाके उसकी कमीज़ को हाथ डाला और कहा, नौजवान ठहर जा, तू वही है ना जिसने मुझे कहा था कि मुझे गवर्नर लगा दो? मैंने कहा हाँ, मैंने कहा था, लेकिन तू अपना वादा भूल गया, तू वापस क्यों नहीं पलटा? तुमने कुरान नहीं पढ़ा? उस नौजवान ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मैंने पढ़ लिया है, अब मुझे गवर्नर लगने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने दुनिया को समझ लिया है, मैंने दीन को समझ लिया है। जो मैं पाना चाहता था, जिसमें की मुझ में कमी थी, वो मेरी रब की किताब ने मुझे दे दी है। आपने फरमाया अच्छा ये बात है? हाँ। फरमाया फिर कुरान अगर पढ़ना है तो इसी तरह समझ के पढ़ना चाहिए कि दुनिया की तमाम इल्लतें इंसान के जिस्म से निकल जाएं, तमाम फरसूदा ख्वाहिशें इंसान के अंदर से निकल जाएं। क्योंकि कुरान जो है ना सुंदस जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो कलाम है, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता होने वाला वो मोजज़ा है जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद कुरान हकीम में फरमाया, ये हमारा कलाम है। अगर इसमें कोई जालीपन होता या किसी और का होता तो इसमें तजाद होता। हमारी किताब में कोई तजाद नहीं है, और क़यामत तक इसमें कभी कोई तजाद साबित नहीं कर सकेगा। मुस्तशरिकीन ने, बेशुमार लोगों ने कोशिशें की, तहरीफ करने की कोशिशें भी की, लेकिन अल्लाह के नबी के सीनाए मुनीर पर, अतहर पर उतरने वाली वो किताब आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है। लेकिन वो हमसे ये मुतालबा करती है, मुझे भी कभी मोहब्बत से पढ़ लिया करो, मुझे 27वीं शब याद करने वालों, और रमज़ानुल मुबारक में तरावीह में सुनने वालों, वो 11 महीने में तुम्हारा इंतज़ार करती रहती हूँ। मैं पैगाम हूँ जो जुज़दान में बंद है, और मैं चाहता हूं कि मैं आपके दिलों तक पहुंचूं, आपके घरों तक पहुंचूं, लेकिन आप मेरे साथ बेवफाई करते हो। कभी वफा करके देखो ना, फिर पता चले कि मैं क्या हूं। अल्लाह की किताब का ये कमाल है, और अल्लाह की किताब, अल्लाह के कलाम का ये मोजज़ा है
کہ قرآن حکیم جس طریقے سے زبان نہ جاننے والا بھی ازبر یاد کر لیتا ہے، دنیا کی کوئی کتاب کیا بات، اس طریقے سے کبھی حفظ کیا نہیں بات۔ ہوتی. اور یہ پاکستان جو میری، آپ کی اور تمام سننے اور دیکھنے والوں کی جنت ہے، اللہ اس جنت کو تا قیام قیامت سلامت رکھے. آمین، ہم آمین، سانس سم لیتے ہیں آمین۔ تو سینے ٹھر جاتے ہیں. یہ پنجابی کا لفظ ہے جس کا ترجمہ مجھے نہیں اچھا ملا کوئی بھی. یہ سینہ ٹھرنا جو ہے نا، یہ ہمارے وطن کی مٹی کی بات ہے. یہ وطن ہمیں 27ویں شب کو عطا ہوا تھا. یہ دنیا کے نقشے پر دوسری ریاست تھی مدینہ منورہ کے بعد، جو اللہ کے نام سبحان پر اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نام پر حاصل کی گئی تھی. لیکن ہم نے اس مٹی کے ساتھ وہ طریقہ کار، وہ وفا نہیں کی جو اس کا تقاضا تھا. قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے کراچی میں 1948 میں وکلاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، ہمیں کسی اور آئین کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس بے شک، اللہ کی کتاب، اللہ کا آئین موجود ہے. بے شک، لہٰذا جو آئین بنے گا وہ بھی کتاب اللہ اور سنت رسول کے تابع ہوگا. تو یہ وطن، یہ آج کی شب، یہ ساری نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی. سبحان اللہ. اللہ رب العزت ہمیں اس ملک کے ہر ایک اس کی مٹی کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا آمین، فرمائے. سم آمین۔ کیونکہ یہ نعمت ہے، یہ ماں ہے جو ہمیں اپنے سائے میں لے لیتی ہے جب دھوپ آتی ہے. اور اللہ کی کتاب کا دامن تھامنے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں آپ کے پاس دو بڑی وزن والی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک کتاب اللہ اور دوسرا میری اطرت. جب تک ان کو تھام کے رکھو گے سرفراز رہو گے. واہ. اللہ کرے صحیح آمین. کہ ہم ان سرفرازیوں کو حاصل کرنے کے لیے رجوع کر لیں. آمین. آمین، صحیح، آمین. قرآن کریم صرف تدوین میں ہی تو نہیں ہے صحیح، تکوین میں بھی قرآن کریم ہی ہے. آپ گفتگو فرما رہے تھے کیونکہ مجھے بلایا بھی اسی لیے جاتا ہے کہ میں صوفیہ کا جو نظریہ ہے یا زاویہ نگاہ ہے اس سے جو ہے وہ چیزوں کو دیکھوں. قرآن کریم خاص طور پر ہم لوگوں کے ہاں، ہمارے معاشرے میں ایک بڑی ڈیبیٹ جو ہے، وہ عام ایک تاثر جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے. اور وہ یہ ہے پھیلایا گیا کہ پاکستانی یا ہندوستانی یا ملیشین یا جو بھی عربی زبان نہیں جانتے، کیونکہ وہ عربی زبان نہیں جانتے، اس وجہ سے وہ قرآن کریم کو پڑھتے ہوئے کہیں پیچھے رہ جاتے ہیں اور رہنمائی مکمل نہیں پاتے. ٹھیک، جی صحیح. یہ اور ہم بھی اسی گمان میں آتے ہیں کہ بالکل ٹھیک. یار ہم جو ہے وہ، اور آپ لاشعوری طور پر اپنے آپ کو ایک سیکنڈ گریڈ قسم کا بلیور سمجھنے لگتے ہیں کہ یار میں کسی ایسی چیز پہ بلیو کر رہا ہوں کہ جو مجھے پتہ تو ہے نہیں، ٹھیک. تو جو مجھے کہہ رہے ہیں بات تو سچی ہی ہوگی. قرآن کریم ایسا نہیں ہے. اگر یہ آرگیومنٹ بائے کیا جائے کہ قرآن کریم زبان سے سیکھا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر ہمارے پاس وہ تمام ممالک کا ایک پورا ڈیٹا موجود ہے جہاں پر انسانی اخلاقی، سماجی اور معاشرتی برائیاں تمام کی تمام بدرجہ اتم موجود ہیں. ٹھیک. اگر زبان سے قرآن کریم سمجھ آ رہا ہوتا تو وہ ممالک کم از کم جہاں مادری زبان عربی ہے وہ تو مثالی طور پر اسلامی معاشرے ہونے چاہیے تھے، ٹھیک. لیکن وہ نہیں ہیں. تو یہ کس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے؟ یہ اسی بات کی طرف اشارہ کرتا ہے جو قرآن کریم خود اپنے بارے میں بتاتا ہے کہ ھدی للمتقین. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اس میں سے ہدایت جو ہے وہ زبان کی بنیاد پر نہیں ملتی. صحیح. اس پر سے ہدایت یا گائیڈنس جو ہے وہ آپ کی پیوریفیکیشن کی وجہ سے ملتی ہے. سبحان. اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ عادل رب جہاں پر اور بہت ساری چیزیں ہمارے اوپر فرض کر رہا تھا سندس بی بی، وہاں پر عربی زبان کا سیکھنا فرض قرار دیتا. صحیح. ٹھیک. کیوں محروم رکھے وہ اجمی مسلمان کو؟ ایسا نہیں کرتا. ٹھیک. تو یہ اول تو وہ عام کتاب نہیں ہے، آپ نے اس کو غلاف میں ہی رکھنا ہے. جو یہ کہہ رہا ہے نا کہ ہم نے غلافوں میں طاق کے اوپر رکھ چھوڑی، یہ آپ کو اس کی تکریم سے ہٹا رہا ہے.
وہ کتاب غلاف میں ہی رکھی جائے گی، اور وہ کتاب انسانی کتاب نہیں ہے، وہ اللہ کا کلمہ ہے، وہ ادھر ہی رکھا جائے گا جہاں پر اس کا مقام بنتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ جی صحیح۔ بیٹیوں کو رخصت کرتے وقت وہ سروں کے اوپر کیوں نہ رکھا جائے؟ وہ کوئی انسانی کتاب ہے، یہ شفا ہے حضور۔ یہ صرف جو ہے وہ آپ کی ریزننگ انٹلیکٹ کی بات نہیں ہے۔ قرآن کریم جاپان کے اندر جو ریسرچ آئی کہ وہ قرآن کریم پڑھتے رہے پانی کے اوپر، تو پانی کی جو ہے وہ حیت اس کے مولیکیولز کی جو ہے وہ تبدیل ہو گئی۔ بالکل اللہ صحیح، اکبر۔ بالکل صحیح۔ یہ سننے میں بھی جو ہے وہ ہیلنگ رکھتا ہے۔ کوئی شک نہیں۔ بے شک۔ ہم رو نہیں پڑتے جب قاری قرہ حضرات خوبصورت سی جو ہے وہ آواز میں لہن میں قرآن کریم پڑھتے ہیں، تو قرآن کریم کے ساتھ ہمارا رشتہ بحیثیت مسلمان کے یہی ہونا چاہیے کہ اس کو پڑھنے کا ایک پری ریکوزٹ ہے، اور وہ پری ریکوزٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنے اندر سے غصہ، لالچ، تکبر، بغض، جھوٹ اس کو نکالنا ہے۔ بے شک۔ الف بے اور نورانی قاعدہ تو پڑھنا ہی ہے، وہ تو ٹیکسٹ کے لیے ہے، کیا بات۔ وہ انڈرسٹینڈنگ کے لیے نہیں ہے۔ درست۔ پاکستان قرآن کے بعد پھر پاکستان ایسے مجھ سے اکثر لوگ جب بھی میں، کیونکہ آوارہ گردی زیادہ رہی، تو بہت سارے لوگ جب واپس پاکستان آتا تو مجھ سے یہ پوچھتے کہ سائیں آپ جو اتنے ملکوں میں جاتے ہیں تو آپ کو سب سے اچھا ملک کون سا لگا؟ اور جب وہ جواب میں پاکستان سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں نہیں سائیں یہ تو پھر اپنا ملک ہوا نا۔ ہاں، تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں جو ہے وہ حب الوطنی کی کوئی اداکاری سے کر رہا ہوں۔ کہتے ہیں چلیں پاکستان بھی اچھا ہے، لیکن اگر آپ کہیں شفٹ ہونا چاہیں تو وہ کون سا ملک ہوگا؟ تو اس پہ بھی پاکستان کہتا ہوں تو وہ پھر بھی حیران ہوتے ہیں۔ درویش لوگ جو ہے وہ اللہ کی مخلوق کو، انسانوں کو عیال اللہ سمجھتے ہیں، ٹھیک۔ اور ان کے نزدیک ملک جو ہے وہ ملک خدا ہے۔ واہ۔ یہ جغرافیائی، لسانی، معاشرتی اور سماجی دائروں کے اندر نہ وہ مقید ہوتے ہیں۔ ٹھیک۔ جی تو یہ اسلام، یہ پاکستان جو ہے یہ نور ہے اس بالکل وجہ صحیح، سے۔ بالکل صحیح۔